वेलकम बैक टू जागो लाहौर जनाब। और अब जो हम डिस्कशन करने वाले हैं वो यूथ के हवाले से करने वाले हैं। जब भी पॉलिटिकल बात होती है, जब भी जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं तकारीर करते हैं, बातें करते हैं, तो सबसे पहले नाम आता है यूथ का। और तहरीक इंसाफ के पास ये क्रेडिट हमेशा से रहा है कि यूथ को कहले सामने लाने में, उनके हवाले से बात करने में तहरीक इंसाफ कभी भी पीछे नहीं रही। लेकिन दीगर जमातें हैं वो भी यूथ के बलबूते पे बहुत सारी चीज़ें अचीव करने के ख्वाहिशमंद भी हैं और उस पर वर्किंग भी करें। यूथ विंग जो है हर पार्टी का वो इस वक्त वर्किंग में है। बहुत सारे नौजवान लोग हैं जिसका इसमें पार्टिसिपेशन रखे हुए हैं। आज हमें ज्वाइन किए हैं सब यूथ विंग्स के प्रेसिडेंट्स और जो इसके रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनसे हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है गुलरेज इकबाल ने जो कि ISF के प्रेजिडेंट हैं, उनको हम वेलकम करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। उसके साथ साथ हमें ज्वाइन किया है शेख उमर आदिल ने जो कि PMLNQ के यूथ विंग के प्रेजिडेंट हैं, उनको हम वेलकम करेंगे। और उसके साथ साथ मलिक उमर शौकत ने भी ज्वाइन किया है जो PTI यूथ लीडर हैं, तीनों को वेलकम करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। मैं आपको ये करेक्ट कर दूं, शेख उमर बिल्कुल ठीक होगा, शेख उमर आदिल। हाँ, आदिल नहीं शेख उमर है। थैंक यू। अच्छा जी जनाब, ये पार्टिसिपेशन इनकी रहेगी। आज हम डिस्कशन का आगाज करेंगे आपसे मलिक उमर शौकत, मैं आपकी जानिब आऊंगी। हम तहरीक इंसाफ की बात करते हैं, ओवरऑल दीगर पार्टीज की बात करते हैं, तो क्या रिप्रेजेंटेशन है आप लोगों की और यूथ पे कितना काम हो रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया, आज आपने अपने शो में दावत दी। देखिए, मैं समझता हूँ कि यूथ किसी भी मुल्क की और मुल्क की सियासत की और मुल्क की तहरीक में ईंधन का किरदार अदा करती है। जब यूथ का जज्बा और जोश शामिल होता है तो वही तहरीक कामयाब होती है। और आपने देखा होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो वाहिद जमात है जिसने यूथ को एक मखसूस कोटा जो है असम्बली में, कौमी असम्बली में, सूबाई असम्बली में पहुंच दिया है। और मैं समझता हूं कि दूसरी पार्टीज आज तक यूथ के नाम पर जो है उनसे गुंडागर्दी और इस तरह के मामलात में उनका ज़्यादातर रुझान रहा है, लेकिन तहरीक इंसाफ वो वाहिद जमात है जिसने फ्रंट फुट पे यूथ को मौका दिया है कि आप मुल्की सियासत में आके अपना किरदार अदा करें। और ख़ास तौर पर PTI की जो यूथ है इसका सबसे ज़्यादा क्रेडिट इमरान खान साहब को जाता है कि उनका एक विजन है कि यूथ जो है वो सिर्फ नारे लगाने के लिए नहीं है, बल्कि यूथ को हमने असम्बली में भेजना है, यूथ ने इस मुल्क की भाग दौड़ संभालनी है। और देखें, जिस तरह तहरीके अलीगढ़ हो उसमें भी यूथ का किरदार आपके सामने है। फिर मैं पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की बात करता हूँ, धरना हो या पनामा की तहरीक हो, 2013 के इलेक्शन हो, 2018 के इलेक्शन हो, उसमें यूथ ने कलीदी किरदार अदा किया है। और आज हमारे कोलीग्स जो हैं वो कौमी और सूबाई असम्बली में पहुंच चुके हैं। और मैं समझता हूं कि यूथ जो है इस मुल्क में दूसरी पार्टीज को भी ज़्यादा से ज़्यादा अपनी यूथ को मौका देना चाहिए ताकि वो मुल्क की सियासत में कोई किरदार अदा कर सकें। बिल्कुल ऐसा ही है। और इसके साथ साथ अगर हम PMLQ की बात करें, आपकी जानिब भी आएंगे, क्योंकि उनकी अब चूंकि हर पार्टी के एक विजन या मंशूर में शामिल है कि यूथ को उन्होंने डोमिनेट करना है, उस हवाले से क्या करें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले लाहौर न्यूज़ के ज़रिए मैं हुकूमत और फौजिया पाकिस्तान को सलाम पेश करता हूँ। और हसन सदीकी जो एयरफोर्स के विंग कमांडर हैं, उन्होंने जो कारनामा सर अंजाम दिया है उनको सलाम पेश करता हूँ। उन्होंने MM आलम की जो याद ताज़ा की है, जो फौज पाकिस्तान में ज़िंदा हैं, उनको अप्रिशिएट करता हूँ कि उन्होंने यूथ के ये जो लोग हैं यूथ के, इनमें हमारी जो यूथ है अगर इसको प्रमोट हम करते रहे इसी तरीके से जैसे कि ये हमारी जमात में शुरू से 2002 से लेकर 2007 तक जो हमने काम किए थे, हमारा उस वक्त से ये विजन है कि यूथ को प्रमोट करना है। और चौधरी परवेज अली साहब ने उस वक्त से यूथ को जितने प्रोग्राम बनाए थे यूथ के हवाले से, जितनी एक्टिविटीज़ थी एजुकेशन में, हर तरह यूथ को अवेलाइज किया था, यूथ को प्रमोट किया था। आज वो लोग जो यूथ में जो अवेलाइज हुए थे आज वो एक तनावरवर दरख्त बन चुके हैं और मुल्क में वो अहम किरदार अदा कर रहे हैं। नो डाउट यूथ का किरदार हमेशा से बहुत अहम रहा है। हमें ज्वाइन किया है शुजाउल हक साहब ने जो कि इस्लामी जमीयत तलबा के जनरल सेक्रेटरी हैं, उनको हम वेलकम करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। अब मैं पहले गुलरेज इकबाल साहब की जानिब आऊंगी, हम ISF के प्रेजिडेंट हैं आप, चूंकि आपकी जानिब से मैं यही पॉइंट कि यूथ का इम्पोर्टेंट रोल रहता है हमेशा से, चाहे कोई भी पोलिटिकल पार्टी हो, आप लोगों की क्या विजन है, क्या मंशूर है जिसपे आप लोग आगे लेकर चलेंगे सारी चीज़ों को?
جی بہت شکریہ، میں جاگو لاہور کا اور آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے دعوت دی۔ دیکھیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ نوجوان کسی بھی معاشرے میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں، اور ان کے بغیر معاشرہ نامکمل ہے۔ لیکن نوجوانوں کو اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ آیا وہ مواقع مل رہے ہیں جو جن کے وہ مستحق ہیں، حقدار ہیں۔ ایک طلبہ تنظیم کے صدر ہونے کی حیثیت سے میں آج آپ کے سامنے یہ نقطہ رکھنا چاہتا ہوں، میرے ساتھی طلبہ لیڈر بھی موجود ہیں، کہ کب سے طلبہ تنظیموں کے اوپر پابندی لگی ہوئی ہے۔ ہم نے ایک ایسی نرسری جس کے اوپر ہم نے پابندی لگا کے جس نے قیادت فراہم کرنی تھی اس کو ہم نے ناپید کر دیا۔ ہم اگزامپل دیتے ہیں جی، دیکھیں اسمبلی میں ان اسٹوڈنٹ یونین سے نکلے ہوئے لوگ آج موجود ہیں۔ ہم سعد رفیق کا نام لیتے ہیں، ہم شیخ رشید کا نام لیتے ہیں، ہم جوید ہاشمی کا نام لیتے ہیں، لیکن ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ان کے بعد آیا کوئی چہرہ سامنے آیا، اس کے بعد کیا وجوہات پیدا ہوئیں کہ کوئی اور لیڈر پیدا نہیں ہو سکا، ایک مڈل کلاس کے لوگ اسمبلیوں میں کیوں نہیں جا پا رہے۔ تو میں تحریک انصاف کو یہ کریڈٹ دیتا ہوں، عمران خان صاحب کو، کہ ان کی طلبہ تنظیم سے اس وقت مجھے چند چہرے نظر آتے ہیں جو اسمبلی کا اس وقت حصہ ہیں۔ اس میں ابھی زرتاج گل منسٹر بنی ہیں، فیصل آباد سے ہمارے مرکزی صدر صاحب کا تھے، آبد شیر علی صاحب کو شکست دی ہے، فاروق حبیب صاحب اسمبلی میں موجود ہیں، اس کے ساتھ سندھ اسمبلی میں ہمارے ارسلان گمن صاحب ہیں، اور سب سے بڑی بات مراد سعید جو اس وقت چمک رہا ہے پوری اسمبلی کے اندر۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت وقت کو بھی، میں اپنی حکومت سے بھی درخواست کرتا ہوں، ہم شروع سے جدوجہد کرتے آ رہے ہیں کہ طلبہ تنظیموں کے جو الیکشن ان سے پابندی ختم کی جائے، تمام کالجز اور یونیورسٹیز کے اندر ایک کچھ رولز اور ریگولیشنز طے کرنے کے بعد ان کے الیکشن کروائے جائیں تاکہ صحیح معنوں میں حقیقی قیادت سامنے آ سکے۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی نوجوان قیادت کو موقع فراہم کریں، ان کو آگے آنے دیں، ہماری جدوجہد چل رہی ہے۔ اچھا گریش صاحب، میں تھوڑا سا اس بات پہ پوائنٹ آؤٹ یہ بھی کرنا چاہوں گی، بہت دفعہ جب آپ طلبہ تنظیم کی بات کرتے ہیں کئی ایسے واقعات بھی ہمارے سامنے آتے ہیں جہاں پر طلبہ تنظیم کے اسٹرانگ ہونے سے بھی بہت ساری مشکلات آتی ہیں۔ ہم ریسنٹلی بھی بہت سارے ریسنٹ پاسٹ میں بھی دیکھیں کوئی ایسے واقعات ہیں، ڈیفینیٹلی پھر کچھ رولز اینڈ ریگولیشنز کے تحت ہی ان طلبہ تنظیم کو اسٹرانگ کیا جائے گا۔ دیکھیں نا جی، اگر وکلا تنظیموں کا الیکشن ہو سکتا ہے، صحافی تنظیموں کا الیکشن ہو سکتا ہے، ایون اساتذہ تنظیموں کا الیکشن ہو سکتا ہے، تو طلبہ کو ان کی نمائندگی سے کیسے محروم کیا جا سکتا ہے؟ اب جو سب سے ہمارے مخالف جو آرگومنٹ آتا ہے، دلیل آتی ہے، وہ یہ آتی ہے کہ طلبہ تشدد کی طرف کے راستے پہ چلے جاتے ہیں۔ تو یہ میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ ہم مل بیٹھ کے کوئی نہ کوئی ایسا راستہ نکال سکتے ہیں، کچھ رولز ریگولیشنز قواعد و ضوابط ایسے طے کیے جا سکتے ہیں کہ تشدد کو کم کیا جائے اور جو مثبت چیزیں ان کو آگے لے کے آئے جائے۔ شجاع الحق صاحب، میں آپ کی جانب پہ آؤں گی، طلبہ تنظیم کے حوالے سے بات کریں گے، اسلام علیہ جمعیت کے آپ ریپرزینٹیٹیو بھی ہیں، جنرل سیکرٹری ہیں، اب کیا لگتا ہے کہ طلبہ تنظیم جو ہے ان کو اسٹرانگ جب کیا جاتا ہے تو بہت سارے واقعات آپ بھی اگری کریں گے کہ ریسنٹ پاسٹ میں پیش آئے ہیں، جس کی وجہ سے ایک امیج بھی سیٹ ہو گیا کہ ان تنظیموں کو اسٹرانگ نہیں کیا جانا چاہیے یا ان پر اتنا زیادہ ریلائی نہیں کرنا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی دیکھیں، یہ اس پہ بہت زیادہ بات ہوتی رہی ہے گزشتہ دنوں، یہ 9 فروری کو 1984 میں طلبہ یونین پہ پابندی لگائی گئی تھی ضیاء کے دور میں، تو اس کے حوالے سے میں نے ایک آرٹیکل لکھی اور اس کے حوالے سے میں نے کافی ریسرچ آؤٹ کیا۔ دیکھیں، جس بنیاد پر اس کے اوپر پہلے دیکھنا یہ چاہیے کہ طلبہ یونین کے اوپر پابندی کیوں لگائی گئی، لیکن اس کو بھی اس پہ بات کرنے سے پہلے میں یہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ہماری صحافی برادری، ہمارے وکلا، ایون ہمارے ٹیچرز، ہمارے پوری معاشرے کے اندر طلبہ یونین کا جو کنسیپٹ تھا نا، وہ ختم ہو گیا ہے۔ وہ جانتے نہیں ہیں کہ طلبہ تنظیم اور طلبہ یونین میں فرق ہے بنیادی طور پر۔ طلبہ یونین بنیادی طور پر ایک تعلیمی ادارے کے اندر تمام اسٹوڈنٹ کا ایک متفقہ اور قانونی ایک ان کی تنظیم ہوتی ہے، ایک ٹیم ہوتی ہے، جس کو وہ باقاعدہ الیکشن کے نتیجے میں وہ کسی ایک سیاسی تنظیم کے ساتھ یا سیاسی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ اس کا تعلق نہیں ہوتا۔ اس کے مقابلے میں تنظیمیں جو ہے، طلبہ تنظیمیں، وہ کسی اتنی گروپ کا یا کسی پولیٹیکل پارٹی کا یا کسی علاقے کے یعنی ایک تنظیم ہوتی ہے، اس کو ریپرزینٹ کرتی ہے۔ تو یہ طلبہ یونین سے، یعنی طلبہ یونین پہ پابندی سے پہلے کا دور پاکستان کے تعلیمی اداروں کا، اور طلبہ یونین کے پر پابندی کے بعد کا دور آپ سامنے رکھ کے دیکھ لیجئے۔ یعنی تشدد کے واقعات کا جو وویلا بتایا جاتا ہے اس طرح نہیں ہے جو ہمارے سامنے رکھا جاتا ہے۔ اس سے پہلے پاکستان کے تعلیمی اداروں میں کیا صورتحال تھا،
میں آپ کو بتاتا ہوں کراچی کے تمام تعلیمی اداروں میں جتنے بھی خون ریزیاں ہوئی ہیں وہ طلبہ یونین پہ پابندی کے بعد ہوئی ہے, 90s کے اندر ہوئی ہے. پنجاب کے اندر میں آپ کو بتاتا ہوں پنجاب کے اندر جتنے بھی قتلیں ہوئی ہیں 90s کے اندر وہ طلبہ یونین کے پابندی کے بعد ہوئی ہے. آپ ایک طبقے سے اس کا جمہوری حق اگر چھین لیتے ہیں نا تو نتیجے کے اندر ریئیکشنز کے اندر یہ چیزیں سامنے آتی ہے. اس سے پہلے دیکھیں مختلف نظریات سے مختلف پولیٹیکل پارٹی سے تعلق رکھنے والے تنظیمیں موجود تھیں, پی ایس ایف تھا, اس کے اندر جو ہے نا پختون اسٹوڈنٹ فیڈریشن تھی, اسلامی جمعیت طلبہ تھی, نیشنل اسٹوڈنٹ فیڈریشن, ڈیموکریٹک اسٹوڈنٹ فیڈریشن. ایک بہترین انداز میں آپس کے اختلافات کو سامنے رکھتے ہوئے سالانہ, اور اس کا مزہ یہ تھا کہ ہر سال آپ ری الیکشن کرتے تھے اور طلبہ جو تھے نا یہ جو لیڈرز تھے وہ طلبہ کے ساتھ سامنے جاتے تھے ہر سال, تو ان کو جو ہے نا اس تعلیمی ادارے کے اندر یعنی پھونک پھونک کے قدم رکھنا پڑتا تھا. تو اس میں میں کہنا یہ چاہتا ہوں ہم تھوڑا سا یوتھ کے رول کی طرف آتے ہیں کیونکہ یہ ہم اس پہ ڈسکشن کر رہے ہیں. یوتھ کا رول ڈیفینیٹلی امپورٹنٹ ہے. آج کل کے پولیٹیکل سینیریو کی بات کی جائے یا موجودہ حالات کو ہی دیکھا جائے, کیا دیکھتے ہیں کہ یوتھ کا کیا فیوچر ہے, کس حد تک سیکیور ہے, کیا معاملات آگے دیکھنے میں آئے؟ دیکھیے یہ بتانے سے پہلے بنیادی طور پر میں یہ کہوں گا کہ انسانی تاریخ کے اندر آپ جہاں بھی جائیں یوتھ کا کردار ہے. دو اگزامپل میں دیتا ہوں جو ہمارے ساتھ ریلیونٹ ہے. دنیا کے اندر جو سب سے بہترین تبدیلی یا سب سے بڑا انقلاب آیا وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یوتھ ہی چلے تھے. آپ اس کو اٹھا کر دیکھیں گے 14 سال کے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, 20 سال کے عمار بن یاسر, مصعب بن عمیر, اور ایون حضرت عمر 28 سال رضی اللہ تعالیٰ 28 سال کے تھے. تو اس کے ساتھ پوری یوتھ چلی تھی جو ایک دنیا کے اندر ایک جو ہے نا پائیدار ایک انقلاب لے کر آئے. اس کے بعد آپ دیکھیں تحریک پاکستان کے اندر حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے یعنی قیادت میں جو تحریک چلی تھی اس تحریک کے لیے جو ایندھن بنے تھے وہ یوتھ تھے. وہ سندھ مدرسۃ الاسلام کے طلبہ تھے, وہ اسلامیہ کالج پشاور کے طلبہ تھے, وہ علی گڑھ یونیورسٹی کے طلبہ تھے, اور وہ دیوبند کے طلبہ تھے. وہ ان کے ساتھ چلے اور اس کو کامیاب بنایا. اب آج کے حالات کے اندر پاکستان کا معاشرہ جو ہے, پاکستانی قوم جو ہے, یہ ایک کہتے ہیں اس کو ایک ینگ یا نوجوان قوم ہے. اس قوم کی 65% آبادی جو ہے وہ یعنی 30 ایئر سے کم والے عمر کے لوگ ہیں. اور دوسری اس پاکستان کے 30% جو آبادی ہے وہ 15 سے لے کر 30 جو ایئر ہے اس کے اندر ہے. لیکن بدقسمتی سے ہماری کوئی بھی حکومت آتی ہے وہ یوتھ کے اوپر کوئی واضح اور جو ہے نا سالڈ اور ٹینجیبل جو ہے نا پروگرام لے کر نہیں آتے. سوری میں آپ کو یہاں انٹرپٹ کروں گی, میں اسی بات کو یہاں سے عمیر سے ڈسکس کرنا چاہوں گی کیونکہ جب ہم بات کریں کہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی شجاع الحق صاحب نے کہا آتی ہے, لیکن پی ٹی آئی تو آئی ہی یوتھ کا نعرہ لگا کر ہے اور ہم نے دیکھا ہے کہ ہر جگہ پر انہوں نے اس کو ریپرزینٹیشن بھی دی ہے. جی بالکل. اس سے پہلے کیونکہ میں خود آئی ایس ایف کا حصہ رہ چکا ہوں اور ان کے فاؤنڈرز میں شامل ہوں, تو مجھے یاد ہے جب آئی ایس ایف وجود میں آ رہی تھی تو خان صاحب ایگری نہیں کر رہے تھے کہ آئی ایس ایف کو وجود میں لایا جائے, کیونکہ وہ بھی یہی سمجھتے تھے کہ اگر آئی ایس ایف بن گئی تو دوسری طلبہ تنظیموں کی طرح وہ بھی گنڈا گردی کریں گے اور قلم کی بجائے ہاتھ میں اسلحہ رکھیں گے. لیکن ہم نے اور ہمارے جو ساتھی تھے اس وقت انہوں نے خان صاحب کو یہ یقین دلوایا کہ ہم طلبہ سیاست کا رخ بدلیں گے. اور مجھے آج فخر ہے 11 سال بعد کہ آج ہم فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے یقیناً طلبہ سیاست کا رخ بدلا ہے. ہم نے لوگوں کو پستولوں کی بجائے قلم ہاتھ میں دیا اور دیواروں کی بجائے لکھنے میں کتابوں پہ لکھنے کو ترجیح دی. اور اس کا واضح ثبوت یہ ہے کہ آج ہمارے نوجوان ساتھی اسمبلی میں موجود ہیں. اور میں سمجھتا ہوں تحریک انصاف اس وقت وہ واحد جماعت ہے جو یوتھ کو اور طلبہ کو جو ان کا بنیادی حق ہے اور جو ان کا ایک کوٹا ہے وہ دے رہی ہے. اور آگے آپ دیکھیں گے پنجاب حکومت بن چکی ہے اور مرکز میں بھی بے شمار میں ایسے نام لے سکتا ہوں جن اداروں پہ نوجوان لگائے گئے ہیں. سوری ٹو انٹرپٹ, میں اس میں آپ کے ساتھ اتفاق اس لیے نہیں کرتا کہ آج پاکستان کے تعلیمی اداروں کے اندر پڑھنے والے ایم فل اور پی ایچ ڈی کے اسٹوڈنٹ, جس کے لیے گزشتہ حکومت جس کی بھی تھی انہوں نے ایک اچھا سا ایک پروجیکٹ لے کے آیا تھا فیس ری ایمبرسمنٹ کا, جو دور دراز علاقے سے متعلق جو ایم فل اور پی ایچ ڈی کے جو اسٹوڈنٹس تھے ان کو فیسیں واپس کی جاتی تھی. تحریک انصاف حکومت کے آنے کے فوراً بعد ہی ان کو روک لیا. اور دوسری جو لیپ ٹاپ اسکیم چل رہا تھا پورے پاکستان کے اندر, اس کے کل میں ایک رپورٹ دیکھ رہا تھا, ایک سروے, اس کے اندر ڈرامیٹک ایک چینج آیا تھا. مطلب آپ کا جو ہے نا یہ لیپ ٹاپ استعمال کرنے اور انٹرنیٹ تک رسائی
یوتھ کے لیے بہت آسان ہو گیا تھا اس کو روک لیا ہے, یہ کیوں روکا گیا ہے؟ بات یہ کی جاتی ہے کہ اس میں کرپشن ہوئی تھی, اس میں یہ, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کرپشن اگر ہوئی تھی تو آپ جو ہے نا مکمل ایک فیس ری ایمبرسمنٹ اسکیم کو روک لیں. آپ, میں کئی طلبہ کو جانتا ہوں تو ہمارے ساتھ رابطے میں ہوتے ہیں اس لیے کہ وہ جو ہے نا اپنے ایم فل پی ایچ ڈی شروع کیے تھے اور ابھی وہ فائنانشیل جو مسائل ہیں ان کی وجہ سے آگے نہیں بڑھاتے, ادھر سے حکومت نے اس کو روکی ہے. دیکھیں کہنے کی بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی گورنمنٹ نے یوتھ کا نعرہ لگا کر بے شک چند لوگوں کو انہوں نے حصہ بھی دیا تھا, اسٹیٹس کو ہی اپنے ساتھ ملایا, ان کی اکثریت کو جو ہے سارے پکچر وہی ہے, چند ایک لوگوں کو صرف اپنے اس نعرے کو بچانے کے لیے رکھ لیا, لیکن لیکن حکومت کے آنے کے بعد آپ یوتھ پہ سب سے پہلے بات ہوئی یہاں پہ لیپ ٹاپ کی بات ہوئی, لیپ ٹاپ دیکھیں آپ نے یوتھ کا نعرہ لے کر آئے ہیں نا پی ٹی آئی, اور آپ نے چند لوگوں کو اسمبلی کے اندر بٹھا دیا وہ جو کہنا شو پیس کے لیے, لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان 6-7 مہینوں میں یا 8 مہینوں میں آپ نے یوتھ کے اوپر کوئی لیپ ٹاپ کے حوالے سے بات ہوئی. ہمیں تو حکومت میں آنے سے پہلے ہم سنتے تھے کہ کرپشن بہت زیادہ ہے, لیکن اس کا ہمیں اندازہ نہیں تھا. حکومت میں آنے کے بعد ہمیں پتا چلا کہ جو لیپ ٹاپ 38,000 روپے کا تھا اس کو 70,000 روپے میں خریدا گیا. پہلی بات, اس لیے اس کو ہم نے کینسل کیا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ خان صاحب نے جو ہمارے یوتھ کے یوتھ سپورٹ کے وہ کوآرڈینیٹر بنائے ہیں عثمان ڈار صاحب, ان کو ہدایت کی کہ طلبہ کے لیے لیپ ٹاپ اسکیم کا آغاز کیا جائے, اور میں اس کمپنی کا نام نہیں لوں گا, ان کے ساتھ ہمارا معاہدہ طے پا گیا ہے, اور انشاءاللہ 1-1.5 مہینے میں آپ دیکھیں گے وہ لیپ ٹاپ اسکیم سٹارٹ ہو رہی ہے, اور ویسے ہی بغیر کرپشن کے 38,000 کا لیپ ٹاپ جو ہے اس کو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ وہ 60,000 کا ہے یا 70,000 کا ہے, وہ 38,000 کا لیپ ٹاپ 38,000 روپے میں ہی لیں گے, اور ویسے ہی طلبہ میں اس کو ڈسٹریبیوٹ کریں گے. عمر, اب میں گلریز کا موقع بھی لے لوں گا کیونکہ میرے پاس ٹائم کم ہے, تو میں چاہوں گی آپ بھی. اس میں جیسے میرے فاضل دوست فرما رہے تھے ایسے نہیں ہے, اصل میں ہم لوگوں کو عادت پڑ گئی ہے مصنوعی چیزوں کی, نا کہ ہم مصنوعی چیزوں میں زیادہ خوش ہوتے ہیں. تحریک انصاف کی جو حکمت عملی ہے وہ یہ ہے کہ ہم جو بھی چیز لے کے آئیں وہ ایک اس کا مثبت پہلو ہو اور اس میں کرپشن کا عنصر نہ ہو. تو ابھی یوتھ کے حوالے سے جتنی یہ باتیں کر رہے ہیں میرے علم میں ہیں, کیونکہ ہم اس پورے عمل کا حصہ ہیں. ایک بہت جامع پالیسی ترتیب دی جا رہی ہے, عثمان ڈار صاحب کے ساتھ ہم کوآرڈینیشن میں ہیں, ہمارے جو یوتھ منسٹر ہیں تیمور بٹی صاحب ہم ان کے ساتھ کوآرڈینیشن کے ساتھ ہیں. انشاءاللہ 1-2 ماہ کے اندر ہم اپنی یوتھ پالیسی کا اعلان کریں گے, اور آپ دیکھیں گے کہ اس پالیسی کے اندر ہم کوشش کریں گے کہ جتنی زیادہ اسٹوڈنٹس کو اور نوجوانوں کو ہم اس میں فیور دے سکیں وہ دیں گے. اب دوسری بات آتی ہے کہ نوجوانوں کا اصل معاملہ کیا ہے. اصل مجھے جو سمجھ آ رہی ہے نا اس سارے معاملے کے اندر, وہ معاملہ ان چیزوں سے نہیں ہے. اصل چیز ہے کہ مجھے جس چیز کی تکلیف بھی ہے کہ ہم نے آج کے نوجوان کو ذہنی طور پہ کھوکھلا کر دیا ہے, جو اصل معاملہ ہے. میں خود ایک اسٹوڈنٹ ہوں, میں نے پنجاب یونیورسٹی سے قانون کی ڈگری لی ہے, اور ابھی میری ایم ایس سی میس کمیونیکیشن مکمل کی ہے میں نے پنجاب یونیورسٹی سے. تو میں جب دیکھتا ہوں کہ ہمارے اداروں کے اندر اس وقت صرف اور صرف جو اسٹوڈنٹس نکل رہے ہیں ان کو ڈگریاں مل رہی ہیں, ان کی ذہنی نشو و نما نہیں ہو پا رہی, ان کو پالش نہیں کیا جا رہا. وہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب تک ہم اپنے نوجوانوں کو ذہنی طور پہ نہیں کریں گے, ان کا ذہن نہیں کھولیں گے, وہ کیسے آگے بڑھیں گے, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تھینک یو ویری مچ, آپ سب کا بہت شکریہ, آپ سب کا موقف میں نے لے لیا. میرے پاس وقت کی کمی تھی, ڈیفینیٹلی اگر ہوتے تو میں آپ لوگوں سے مزید بھی ڈسکشن کرتی. جناب آپ سے ابھی ہم بریک لیں گے, بریک کے بعد حاضر ہوں گے, اور ہمیں اور بھی مہمان جوائن کرنے والے ہیں. آپ دیکھتے رہیے جاگو لاہور.